अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज जो मैं आपके पास वीडियो लेकर आई हूँ, जो मेरा टॉपिक है वो है एक हदीस। क्योंकि रबीउल अव्वल का महीना है तो आज हम एक हदीस पे बात करेंगे। मैं आपको एक हदीस सुनाऊँगी और उस हदीस में एक पूरा वाक़या है। उस वाक़े से हमें क्या सबक मिलता है तो उस पर आज मैं आपको वो थोड़ा सा बताऊँगी। ठीक है, तो मैं आपको स्टार्ट करती हूँ हदीस सुनाना। और आपसे ये कहना है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स दीजिए, मुझे बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। चलिए तो मैं स्टार्ट करती हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल का जो ज़माना था, बनी इसराइल पे अल्लाह ताला ने इरादा फरमाया कि 3 बंदों को आजमाया जाए। एक वाक़या है, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने वो जो 3 बंदे थे उनमें एक बंदा कोढ़ी था, एक गंजा था और एक अंधा था। तो अल्लाह ताला ने ये इरादा फरमाया कि उनके पास फ़रिश्तों को भेजा जाए। तो उनके पास एक फ़रिश्ता आया, सबसे पहले कोढ़ी के पास आया। कोढ़ का मर्ज़ होता है, आपने सुना होगा, बहुत ख़तरनाक मर्ज़ होता है, स्किन पूरी ख़राब हो जाती है और वो लगने वाली बीमारी होती थी उस ज़माने में, तो लोग बहुत डरते थे उस बीमारी से। तो जब वो कोढ़ी के पास आया फ़रिश्ता और उसको ये कहा कि भाई ये तुम्हारा क्या हाल है, तुम क्या चाहते हो अल्लाह ताला से, कोई दुआ मांगते हो, कुछ चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें दे। तो कोढ़ी कहता है कि मुझे जो है अल्लाह ताला से ये चाहिए कि अल्लाह ताला मेरे कोढ़ को सही कर दे और मेरी जो स्किन है, मेरी जो जल्द है वो साफ़ सुथरी हो जाए, मैं खूबसूरत हो जाऊँ, ताकि लोग जो मुझसे कराहियत खाते हैं और मुझसे डरते हैं और मैं इस अजियत में मुब्तला हूँ तो मैं इससे निकल आऊँ। तो अल्लाह के हुक्म से फ़रिश्ता उनको मसह करता है, उनको हाथ लगाता है, मसह करता है और उनकी स्किन जो है वो बिल्कुल सही हो जाती है, जल्द बिल्कुल सही हो जाती है और ख़ूबसूरत हो जाती है और उनकी बीमारी और वो तकलीफ़ अल्लाह ताला उनसे दूर कर देता है। फिर फ़रिश्ता उनसे कहता है, उस आदमी से, कि और कोई ख्वाहिश कुछ चाहते हो? तो वो कहता है कि अल्लाह ताला मुझे जो है ऊँटनी दे, हामला ऊँटनी दे, जिससे कि और ऊँट हों और मैं जो है वो अमीर हो जाऊं और दौलत कमाऊं। तो उसकी इस ख्वाहिश को भी पूरा कर दिया जाता है, उसको एक हामला ऊँटनी दे दी जाती है। फिर वो वहाँ से फ़रिश्ता चला जाता है। उसके बाद वो जाता है गंजे के पास। तो गंजे से पूछता है कि भाई तुम्हारा क्या हाल है, तुम्हें अल्लाह ताला से कुछ चाहिए? तो वो कहता है कि अल्लाह ताला मेरे जो है वो खूबसूरत बाल दे दे मुझे और मेरा एक गंजपन जो है ख़त्म हो जाए, जिसकी वजह से मैं बदनुमा लगता हूँ और लोग मुझसे कराहियत खाते हैं, क्योंकि ये मेरी बीमारी है और मैं बहुत बदनुमा लगता हूँ, बदसूरत लगता हूँ। तो फिर फ़रिश्ता उनको इसी तरह मसह करता है और वो जो है उनकी स्किन सही हो जाती है और उनके सर पे बाल आ जाते हैं, बहुत खूबसूरत बाल आ जाते हैं और उसकी जो बीमारी थी, जो गंजपन की बीमारी थी, वो अल्लाह के हुक्म से ख़त्म हो जाती है। वो शख्स बहुत खुश होता है। उसके बाद फ़रिश्ता उनसे भी वही सवाल करता है कि और कुछ चाहिए, कोई ख्वाहिश? तो वो कहते हैं कि हाँ, मुझे जो है ना गाय चाहिए। अल्लाह ताला मुझे ऐसी गाय दे जिससे और बच्चे हों और वो मैं उनके दूध भी बेचूं और मेरी जो है वो माल मवेशी में इजाफा हो। तो उसे एक हामला गाय दे दी जाती है। उसके बाद फ़रिश्ता वहाँ से भी चला जाता है। उसके बाद क्या होता है कि वो तीसरे बंदे के पास जाता है। वो होता है अंधा। तो उससे कहता है कि हाँ, तुम क्या चाहते हो अल्लाह ताला से? तो कहता है क्योंकि मैं अंधा हूँ तो मैं अपनी आँखों से जो है दुनिया को देखना चाहता हूँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं देता, तो मैं ये चाहता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे आँखें दे दे, मुझे बीनाई दे दे। तो फ़रिश्ता वही करता है, उनकी आँखों को छूता है, अल्लाह के हुक्म से बीनाई वापस आ जाती है और वो शख्स सब कुछ देखने लगता है। तो बहुत खुश होता है इस बात से। फिर फ़रिश्ता उनसे भी वही सवाल करता है कि अच्छा, अब आप बताएं कि आपको कोई ख्वाहिश है, कुछ चाहिए? तो वो कहता है कि हाँ, मुझे जो है ना एक बकरी चाहिए और हामला बकरी हो, जिससे मेरे माल मवेशी बढ़ें और मैं तिजारत करूं और मैं अपना रोज़ी रिज़्क का बंदोबस्त करूं। तो अल्लाह के हुक्म से उसे जो है हामला बकरी दे दी जाती है। अब क्या होता है कि ये लोग बिल्कुल सही हो जाते हैं, तीनों अशख़ास जो होते हैं, इनकी सेहतें भी अच्छी हो जाती हैं, इनके माल मवेशी में इजाफ़ा होता है, इनकी दौलत में इजाफ़ा होता है। इस तरह से कुछ वक्त गुजर जाता है। फिर अल्लाह ताला इनको आज़माने के लिए दोबारा फ़रिश्ते को भेजता है और वो फ़रिश्ता पहले कोढ़ी के पास आता है।
جو کوڑی ہوتا ہے اس کے پاس وہ شخص ویسے ہی کوڑی بن کے جاتا ہے، مطلب فرشتہ اس شخص کی طرح جیسے پہلے تھا کوڑی، ویسا بن کے فرشتہ اس کے پاس جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ بھئی اللہ کے لیے تم میری مدد کرو، اللہ کے واسطے میری کوئی مدد کرو، میں کوڑی ہوں اور میں بہت پریشان ہوں اور میں بیمار ہوں، تو مجھے کچھ دے دو، اللہ کے نام پہ میری مدد کر دو۔ تو جو کوڑی ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ بھائی میرے پاس تو اتنا نہیں ہے کہ میں اپنے آل و اولاد پہ جو خرچ کرتا ہوں اور اپنے اوپر خرچ کرتا ہوں کہ اس میں سے تمہیں کچھ دے سکوں، تو میں تمہیں کچھ نہیں دے سکتا۔ تو فرشتہ کہتا ہے مجھے یاد پڑتا ہے کہ شاید میں نے تمہیں دیکھا تھا اور تم تو وہی شخص ہو جو کوڑی تھے، تمہارے پاس کچھ بھی نہیں تھا اور تم اس بیماری سے بہت عاجز تھے، تو اللہ نے تم پہ فضل کیا۔ تو شخص ناراض ہوتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں نہیں، میرے تو آباء و اجداد ہی بہت امیر تھے اور میں کبھی اس طرح بیماری میں نہیں تھا اور میں تو ہمیشہ سے امیر کبیر ہوں۔ خیر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے فرشتہ۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ جاتا ہے گنجے کے پاس اور اسی حلیے میں جاتا ہے جیسے کہ گنجا پہلے تھا، تو فرشتہ وہی روپ دھار کے گنجا بن کے برے حالوں میں اس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے بھائی میں ایک ضرورت مند ہوں اور میرا حال یہ ہے کہ میں گنجا ہوں، لوگ مجھ سے کرائیت کھاتے ہیں، تو آپ مجھ پہ مہربانی کیجیے، کچھ میری مدد کر دیجیے۔ تو وہ بھی وہی جواب دیتا ہے کہ بھائی نہیں، میں تو تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا اور جو میرے حالات ہیں میں اپنے مال مویشی میں سے تمہیں کچھ بھی نہیں دے سکتا، تو تم جاؤ۔ تو کہتے ہیں مگر تم بھی تو پہلے اسی حال میں تھے، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں، میں تو ہمیشہ سے خوشحال زندگی گزار رہا ہوں۔ پھر اس کے بعد وہ شخص جاتا ہے آخر میں اندھے کے پاس، جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے آنکھیں دی ہوتی ہیں بعد میں، تو وہ اس کے پاس بھی جا کے وہی سوال کرتا ہے اور اندھے کی ہی شکل میں جاتا ہے فرشتہ اور ایک بالکل ضرورت مند بن کے جاتا ہے اور کہتا ہے بھئی اللہ کے نام پہ میری کوئی مدد کر دو، مجھے اپنے مال مویشی میں سے کچھ دے دو، کچھ میری ضرورت کو پورا کر دو۔ تو وہ جو اندھا ہوتا ہے وہ کہتا ہے ہاں میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، اور میں خود پہلے اس حال میں تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ فضل فرمایا، میری بینائی بھی واپس آ گئی اور جو ہے میرے مال مویشی اللہ تعالیٰ نے بڑھائے، مجھے خوشحال کیا، میرا پورا بکریوں کا ایک ریوڑ ہے اور میں بہت اچھی زندگی گزار رہا ہوں، تمہارا اس میں سے جتنے دل چاہے اتنی بکریاں تم میرے مویشی لے جا سکتے ہو اور جو تمہیں چاہو میرے لیے چھوڑ دو اور باقی تم لے جاؤ، اور میں تمہیں بالکل بھی اس کا کوئی احسان نہیں جتاؤں گا اور میں اپنی مرضی سے راضی خوشی سے اللہ کے لیے تمہیں چیز دیتا ہوں، کیونکہ اللہ نے مجھ پہ اپنا بہت فضل کیا ہے۔ تو پھر فرشتہ اس سے کہتا ہے کہ مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے اور اللہ تعالیٰ تو صرف تمہیں آزما رہا تھا اور تم اس آزمائش میں پورے اترے، تم نے اللہ کا شکر کیا، تم نے پرانا وقت یاد رکھا اور تم نے میری مدد کی بات کی، تو بس اللہ تمہیں آزما رہا تھا، اللہ تمہارے رزق میں اور برکت دے۔ اور وہ جو تمہارے دو ساتھی تھے جو کوڑی اور گنجا تھا، تو ان کو اب اللہ تعالیٰ اس کی سزا دے گا۔ تو یہ حدیث یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے اور اس کے بعد یہی بتایا گیا ہے، آگے ہم جب تشریح پڑھتے ہیں، اس کی تفسیر پڑھتے ہیں، کہ وہ جو دونوں اشخاص تھے یعنی کہ کوڑی اور وہ گنجا جو تھا، وہ دوبارہ اسی حال میں آ گئے، وہی بیماریاں ان کو دوبارہ لگ گئیں، ان کے مال مویشی ختم ہو گئے، ان کی دولت ختم ہو گئی اور پھر سے محتاج ہو گئے۔ اور جس نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا، اپنے پرانے وقت کو یاد رکھا تھا اور اللہ کے نام پہ دینے کے لیے راضی تھا، یعنی کہ تیسرا بندہ جو اندھا تھا، تو وہ اور خوشحال ہو گیا اور اس کے رزق میں اللہ تعالیٰ نے اور برکت دی اور اللہ نے اس بندے کو چن لیا۔ تو یہ حدیث یہاں پہ ختم ہو گئی۔ اب اس حدیث سے ہم نے کیا سیکھا؟ اس حدیث سے ہم نے یہ سیکھا کہ ہمیں اپنا پرانا وقت نہیں بھولنا چاہیے، اچھا برا وقت سب پہ ہی آتا ہے، یاد رکھنا چاہیے، اور اللہ نے پھر آپ پہ فضل و کرم کیا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس کی نعمتوں میں دوسروں کو بھی شامل رکھنا چاہیے۔ جس طرح کبھی وہ ضرورت مند تھے، اب ان کے پاس کوئی ضرورت مند آیا تو انہیں اس کی مدد کرنی چاہیے تھے، اسی طرح ہمیں بھی کرنی چاہیے۔ یہ نہیں کہ بس میں ہوں، میرا خاندان، میری جائیداد، میری دولت، میری محنت، میری ذہانت، ایسا کچھ نہیں ہے، سب اللہ کا فضل ہوتا ہے۔ تو اللہ کے فضل میں دوسروں کو بھی شامل کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ دینے سے رزق بڑھتا ہے، صدقہ دو، خیرات دو، زکوٰۃ دو، دوسروں کی مدد کرو، دوسروں سے اچھا سلوک کرو، حسن سلوک کرو، تو اس سے میں تمہارے مال میں اور تمہاری زندگی میں، تمہاری عمر میں اضافہ کرتا ہوں، جیسا کہ اس تیسرے بندے کے ساتھ ہوا،
اور وہ جو 2 بندے تھے جو ناشکرے تھے جنہوں نے اس بات کو جھٹلایا تو وہ اس امتحان میں فیل ہو گئے، ناکام ہو گئے، اور وہ تیسرا بندہ کامیاب ہو گیا۔ تو بس اس چیز سے ہمیں بھی سیکھنا چاہیے کہ جو اس وقت ملک کے حالات ہیں اور صحیح دنیا کے حالات ہیں، اس میں کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، اور کوئی غریب تر ہے، تو ہمیں دوسروں کی مدد کرنی چاہیے تاکہ ہمارے دوسرے مسلمان لوگ بھی، دوسرے انسان بھی ایک اچھی لائف گزار سکیں۔ جو صاحب حیثیت لوگ ہیں انہیں چاہیے کہ وہ دوسروں کی مدد کریں، اور جو خود بھی ذرا کم ہیں وہ بھی اگر اپنے میں سے کچھ نکالنا چاہیں تو ان غریبوں کی مدد کریں، انہیں دھتکاریں نہیں، اور یہ سوچیں کہ جو اللہ کا فضل ہم پہ ہے ہم اس فضل میں دوسروں کو بھی شامل کریں۔ امید کرتی ہوں کہ یہ حدیث سمجھ میں آئی ہوگی، اور ہم آج سے ارادہ سب باندھتے ہیں کہ ہم اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اچھی باتوں پہ عمل کریں، کیونکہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتے ہیں، تو اس محبت کی وجہ سے اب ہمیں چاہیے کہ ہم حضور کی حدیثوں کو یاد کریں، پڑھیں، سمجھیں، سنیں، اور پھر اس پہ عمل کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں۔ اچھی بات بتانا بھی صدقہ ہے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔